علماء نے محمد کو صدا بیدار رہنا ہے، ابھی ختم نبوت پر بہت ہوشیار رہنا ہے، محاذ و مورچوں پہ جان نثاروں کو کھڑا رکھنا، سروں کی فصل کٹ جائے مگر پہرا کڑا رکھنا، نسلوں کی نسل کٹ جائے مگر پہرا کڑا رکھنا، ابھی ہے مارے کے باقی ہمیں تیار رہنا ہے، غلام نے محمد کو صدا بیدار رہنا ہے، پھرے ختم نبوت سے تو مٹ جائیں گے دنیا سے، عقیدہ نہ رہا قائم تو پٹ جائیں گے دنیا سے، ہر ایک منکر کے رستے میں بنے دیوار رہنا ہے، غلامان محمد کو صدا بیدار رہنا ہے، فقط ختم نبوت سے مسلمانی سلامت ہے، وگرنہ اے مسلمانوں قیامت ہی قیامت ہے، ہمیں عشق رسالت سے صدا سرشار رہنا ہے، غلامان محمد کو صدا بیدار رہنا ہے، عقابی آنکھ رکھنی ہے ترقی کے لبادوں پر، بھروسہ کر نہیں سکتے لگے لپٹے ارادوں پر، محمد الرسول اللہ کا تکرار کرنا ہے، غلامان محمد کو صدا بیدار رہنا ہے، ابھی ختم نبوت پر بہت ہوشیار رہنا ہے۔